اشعار کے سائے میں میں دعوت دے رہا ہوں، جناب سیفی برادران تشریف لا رہے ہیں اور ہدیہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔ نعروں میں استقبال کیجئے، نعرہ تکبیر، ہاتھوں کو اٹھا کر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، آستانہ عالیہ بھنگالی شریف۔ ذات محترم، تساں سارے جتنے بھی حضرات اتھے حاضر ہو، اساں بھی تساں بھی سارے نا مقصد مطلوب و مقصود ہے کہ اے سادات کرام نا دربار ہے، اے آستانہ، اتھے اساں نی حاضری قبول ہوئی گچھے اور حاضری ایسی ہوئے جڑی ادب و احترام علی ہوئے، محبت نال درود پاک اور پھر حاضری منقبت قبلہ شاہ جی نے پیش کر سان، درود پاک مل کے پڑھو۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد و آلہ و صحبہ و بارک و سلم۔